गाड़ी पर आ लेते हैं वो ऐसे में। No, man. Is it? Indonesia. Jakarta. India. India. Delhi. Gujarat. Both. Bajai, both. Subhanallah. Tour bhi bahut achhi. Subhanallah. Tour bhi bahut achhi. عمل میں برکتیں عطا فرمائیں شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان الله يهدي من يشاء وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم رسول پاک کو بلایا نہ جائے گا ذکر رسول پاک کو بلایا نہ جائے گا ارے کہتے تھے بلال تشدد پہ کفر کو عشق نبی کا دل سے نکالا نہ جائے گا امیہ بن خلف جو ہے جناب بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ کو تکلیفیں دے رہا ہے تکلیفوں کی تو اس نے انتہا کر دی پہاڑ ظلم کے توڑ دیے جناب سینہ صدیق اکبر کا گزر ہوا تو فرمایا اے بلال تو ایسا کیوں نہیں حضور کا نام لیتا یا ایسا اللہ کریم کا نام کیوں نہیں لیتا وہ تو دل کے بھید جانتے ہیں تو ایسا پڑھا کر تاکہ یہ ظالم تجھے نہ مارے آپ جناب سیدنا صدیق اکبر کے فرمانے پر ایسا ہو گئے جب آپ گزر گئے آپ پھر اونچی پڑھنا شروع ہو گئے تو کافر کہنے لگا ہے بلال تو کس مٹی کا بنا ہے میں تجھے مارتا ہوں تو اور اونچی اپنے رب کا نام لیتا ہے تجھے درد نہیں ہوتی کہتے تھے بلال تشدد پہ کفر کو عشق نبی کا دل سے نکالا نہ جائے گا عشق نبی کا دل سے نکالا نہ جائے گا ہم کو جزا ملے گی ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی
एक साहबी हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज की या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी? फरमाया ऐ मेरे साहबी, तूने क़यामत के लिए क्या तैयारी की है? अर्ज की अल्लाह के प्यारे नबी, और तो मैंने कुछ नहीं किया, और तो ना इतनी ज्यादा नमाजें है, ना सदकात है, ना रोजे है, बस अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत दिल में है। फरमाया ये चीज तेरे लिए नजात है। हमका जजा मिलेगी मोहम्मद के इश्क की, दौलत के आस पास भी लाया न जाएगा। उसका नहीं ना उसको ¡Gracias!
चलो चले जाओ जिनकी सीट पीछे पीछे वाले दरवाजे से चले जाओ ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا بیت اللہ شریف کی تعمیر کا ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ شریف کی تعمیر کو شروع کیا بیت اللہ شریف کے دروازے کے سامنے مقام ابراہیم ہے جہاں پر ایک پتھر ہے جس کے کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ شریف کی تعمیر کروائی تعمیر کعبہ کے دوران ابراہیم علیہ السلام کو اگر بلندی پر جانے کی ضرورت ہوتی یہ پتھر اونچا ہو جاتا تھا جب نیچے آنے کی ضرورت ہوتی نیچے آ جاتا ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ شریف کی تعمیر کو مکمل کیا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی تو ابراہیم علیہ السلام عرض کرتے ہیں رب کائنات میں اعلان کروں تو میری آواز کہاں تک جائے گی رب کائنات نے فرمایا آئے میرے خلیل اعلان کرنا تیرا کام ہے تیری آواز کو پہنچانا میرا ابراہیم علیہ السلام نے جب اعلان کیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی آواز کو عالم اربا تک پہنچا دیا روح نے بھی سن کر لبیک کہا اس جس کو جتنی مرتبہ لبیک کہا اتنی مرتبہ بیت اللہ شریف
یہی وہ غار ہے جہاں پہ حجاج کرام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام تھے, عامر بن فقیر جو سارا دن بکریوں کو چارتے, شام کو بکری کو دودھ دوتے, سارے سور میں آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تشیع کرتے. تین دن اور تین رات یہاں پہ قیام کرنے کے بعد تین کے روز آپ یہاں سے مدینہ میں وقت روانہ ہوتے. اب آپ سامنے دیکھیے یہ جو بڑا پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ پہاڑ بڑے سور ہے, اس کی چوٹی کے اوپر آپ کو بڑا پتھر نظر آ رہا ہے, اس کے ساتھ ہماری گاڑی کا سونگ ایسی شٹ لگا دی, اس کی مشین بند کر دی ہے نا, تو ہم سب کی آنے والی مشکلات کو آسان کرنا, جنہوں نے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا ہے سب کی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول ہوا, جہاں کہیں بھی مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے رب کرا دے. ہجرت کا سفر فرمایا, آج کی ہماری پہلی زیارت جبل ثور جس کی بلندی 5413 فٹ ہے, مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں سب سے بلندی پر جو زیارت ہے وہ جبل ثور کے اوپر غار ثور ہے. سیدھی ہاتھ دیکھیے آپ کو جبل ثور کی زیارت ہو رہی ہے, بہت بڑا پہاڑ ہے, آنے جانے کے لیے 4 سے 5 گھنٹے کا ٹائم چاہیے. حجاج کرام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت فرمایا کرتے تھے. ایک روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے مال کے متعلق فرمایا, سب صحابہ مال لے کر حاضر ہوئے. اس روز حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ آج میں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سبقت لے جانی ہے, آج میں نے ان سے پڑھنا ہے,
تو نبی کریم علیہ السلام نے صحابہ سے پوچھا کسی نے عرض کی حضور گھر کا چوتھا حصہ مال لے کر آیا ہوں کسی نے عرض کی تیس مسجد مشعل حرام مزدلفہ کے بعد ابھی ہم جا رہے ہیں میدان مینا مینا ہو جا جے کرام یہ مزدلفہ کے ساتھ ہی آگے دوسرا تیسرا میدان ہے میدان مینا میدان مینا ہو جا جے کرام اس میں ایک مقام دیکھیں گے جس کا نام ہے وادی محسر جس کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید کے تیسواں پارہ سورۃ فیل میں ہے علم دارا کیف فعل ربک باصحاب الفیل علم یجعل کیدہم آپ کی دونوں سائڈ پہ الٹے اور سیدھے ہاتھ ہو جا جے کرام میدان مینا کے خیمے ہیں جہاں پہ وادی محسر والی جگہ ہے وہاں پہ اس طرح کے خیمے نہیں ہیں وہ جگہ خالی ہے جہاں پہ ابرا کے لیے عذاب نازل ہوا تھا یہاں سے استغفر اللہ کہہ کے آپ گزرے گا گراؤنڈ ہے یہاں پہ کافی بھیڑ ہوتی ہے حجاج کرام اللہ کی حضور دعا کے لیے یہاں پہ تشریف لاتے ہیں ابھی ہم یہاں سے جا رہے ہیں میدان مزدلفہ میدان مزدلفہ میدان عرفات سے میدان مزدلفہ یہ 5.5 کلومیٹر کا سفر ہے جو جگہ نہ میدان عرفات میں داخل ہے نہ میدان مزدلفہ میں یعنی کہ میدان عرفات کی حدود جہاں سے ختم ہوتی ہے وہاں سے مزدلفہ کی حدود شروع ہونے تک درمیان میں 5.5 کلومیٹر کا سفر ہے جو حج پہ حجاج کرام پیدل بھی سفر کرتے ہیں گاڑیوں کے ذریعے بھی کرتے ہیں میٹرو ٹرین کے ذریعے بھی سفر کرتے ہیں میدان عرفات اور میدان مزدلفہ کے درمیان آپ دیکھیں گے نہر زبیدہ جس کو خلیفہ ہارون رشید کی بیوی ملکہ زبیدہ جو تھی اس نے اس کو تعمیر کروایا یہ نہر عراق سے براستہ طائف مکہ مکرمہ تک اس کو تعمیر کیا گیا ابھی یہ نہر بند ہو چکی اس میں پانی نہیں ہے نہر جمرات کا مقام 4 پل کے اوپر سے آپ کو وائٹ خیمہ نظر آ رہا ہے حجاج کرام جہاں پہ حجاج کرام شیطان رکھو پنکڑیاں مارتے ہیں آپ دیکھیے سیدھے ہاتھ دیکھیے پورے کا پورا میدان مینا ہے جہاں تک آپ کو خیمے نظر آ رہے ہیں سب کا سب میدان مینا ہے حج پہ حجاج کرام ان خیموں کے اوپر جام کرتے ہیں باقی پورا سال یہ خیمے ایسے خالی رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بڑے حج پہ یہاں پہ آنے کی سعادت عطا فرمائے ابھی ہماری گاڑی یہاں سے جا رہی ہے جبل نور پہاڑ کا نام جبل نور ہے بیت اللہ شریف سے 3 میل کے فاصلے پر ہے اس کی بلندی 2700 فٹ ہے حجاج کرام جبل نور یہ بیت اللہ شریف سے مشرق کی جانب ہے اور غار کا منہ بیت اللہ شریف کی جانب ہے
جبل نور حجاج کرام اس کے اوپر جوغار ہے, اس میں کئی کئی روز تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت فرماتے رہتے ہیں.